अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से हैं, ठीक हैं। दोस्तों एक बहुत बड़ा पाकिस्तान में आप जिसे कह रहे हैं कि मफरूज़ा मिथ या कुछ भी कह लें कि इमरान खान बड़ा ईमानदार है। कुछ भी हो जाए, जो भी हो जाए, ए गल मन्नी पैगी कि इमरान हाहेगा ईमानदार है। ये मतलब कि आम लोग, सादा लोग, अब तो ये जुमला काफ़ी हद तक ख़त्म हो गया है, लेकिन ये जुमला बड़ा होता था। जो भी हो जाए, जिस तरह भी हो जाए, इमरान खान ने करप्शन नहीं की, इमरान खान है ईमानदार। इमरान खान अगर चाहता तो जुमैमा खान के साथ हिसाब-किताब करता तो उसको अरबों रुपए की जायदाद आती। इमरान खान चाहता तो ये होता, इमरान खान चाहता तो वो होता, लेकिन बड़ा एक टकामा-सा इंकशाफ हुआ है। सरप्राइज़ है उनके लिए जो ये इमरान खान साहब को बड़ा ईमानदार समझते हैं। ऐसा सरप्राइज़ जिसको सुनने के बाद ये कहना तो छोड़ देंगे कि इमरान खान करप्ट नहीं है। जी हाँ, इमरान खान की बराह रास्त पैसे पकड़ने यानी रिश्वत वसूल करने की वीडियो सामने आई है। हामिद मीर ने इस बात की तस्दीक की है कि जनरल बाजवा ने इमरान खान की करप्शन पकड़ने के लिए बाकायदा ऑपरेशन किया था। तफसीर कुछ यूँ है कि बाप पार्टी जो इमरान खान की इत्तेहादी है, इसके एक अहम रहनुमा को इमरान खान ने वज़ीर बनाने की खुद अपने हाथों से रिश्वत वसूल की। इमरान खान ने ये पैसे बनी गाला में वसूल किए, जिसकी बाकायदा वीडियो बनी हुई है और वो वीडियो जनरल बाजवा के पास महफूज पड़ी हुई है। इससे यूं महसूस होता है कि बाप पार्टी के इस रहनुमा को जनरल बाजवा ने ही इमरान खान के पास भेजा और वीडियो बनवाई थी। ये भी कहा जाता है कि जब इस रहनुमा को वजीर बनाया गया तो बाप पार्टी इमरान खान से नाराज हो गई थी और इस वक्त ही इख्तलाफात का आगाज हो चुका था। अब सवाल यह है कि इमरान खान की इन वीडियो की तस्दीक तो देखने वालों ने कर दी है, लेकिन जरूरी है कि कौम के सामने रख कर बताया जाए कि कौम में यूथ का लीडर कितना बड़ा ईमानदार लीडर है। बाप पार्टी के जिसको वजीर बनाया गया, उसकी बाप पार्टी ये नहीं चाहती थी कि इसको वजीर बनाया जाए, लेकिन उसने भी, जब देखें ये सरदारी निजाम है, वहां पर सारी जिदें चलती हैं। जब 10 बंदे एक साइड पे हो जाएं और अकेला बंदा एक साइड पे हो तो वो क्या करता है, वो कहता है अच्छा फिर ये बात है, तो ये काम तो मैं किसी भी सूरत में करूंगा। जैसे वहां पे अक्सर कत्लो गारत होती है, अक्सर लोगों को घरों में कैद बना के रखा जाता है, या बहुत सारी दूसरी चीजें जो कि बलूचिस्तान में होती है। तो वहां से एक जिद्दी वजीर ने ये फैसला कर लिया कि वो कुछ भी हो जाए तो वो वजीर बनना चाहता है। जब जनरल बाजवा साहब के पास ये पहुंची, उन्होंने कहा जी ठीक है, कुछ करते हैं, आपका बनाते हैं। फिर उसने एक प्लान तरतीब दिया जिसके तहत जनरल बाजवा साहब ने वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए पूरा एक इंतजाम किया। बंदे, पैसे उस बंदे के थे, वजीर उसने बनना था, लेकिन बाजवा साहब ने दरमियान में एक सहूलतकार का काम किया, उनको इमरान खान साहब के पास भेजा और इमरान खान साहब के पास भेजने के साथ साथ उन्होंने वो तमाम लम्हात महफूज कर लिए जब इमरान खान साहब उनसे डिस्कस कर रहे थे, पैसे के मामलात के लेन देन कर रहे थे, और पैसे भी डायरेक्ट इमरान खान साहब खुद वसूल कर रहे थे। इस तमाम चीज की वीडियो जो है वो मौजूद है और जनरल जनरल बाजवा के पास महफूज है। सबसे बड़ी बात है कि जनरल बाजवा के पास अपने पास महफूज है। ये किसी एजेंसी या किसी उसकी वीडियो नहीं है, ये खुद डायरेक्ट जनरल बाजवा ने अपने अहकामात, अपने तरीके से, अपने घर से बनवाई है। क्योंकि उसको पता था कि इमरान खान एक ना एक दिन मेरे सामने आएगा और इमरान खान की मेरे ख्याल में दूरंदेश था थोड़ा बहुत, लेकिन बेवकूफ़ियाँ बढ़िया कर गया जनरल बाजवा। लेकिन यहाँ पे वो, उसको इमरान खान का पता ज़रूर था कि इमरान खान जो है वो ये करने वाला है और ये वो करता है। तो इसलिए वहाँ पे आकर थोड़ा बहुत तो ज़ाहिर है इमरान खान साहब के साथ ऐसा होना ही था। लेकिन हामिद मीर साहब जब इस बात की तस्दीक कर रहे हैं, तो ज़ाहिर है क्लोज़ हैं जनरल बाजवा साहब के, और भी कुछ लोग इस बात की तस्दीक कर रहे हैं। तो जब देखने वालों ने देख ली है, बाजवा साहब के पास पड़ी हुई है, तो मेरे ख्याल में बाजवा साहब को, लेकिन बाजवा साहब को भी ज़ाहिर है इस बात का तो डर है ना कि अगर 2 चीज़ें मैं करूँगा तो 10 चीज़ें इमरान खान भी करेगा। और इमरान खान का प्रॉब्लम क्या है कि इमरान खान को सच बोलने की ज़रूरत नहीं है। इमरान खान झूठ भी बोलेगा, इमरान खान कुछ ऐसा भी कहेगा जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है, तो उसकी कौम यूथ, उसका सोशल मीडिया उसको इस लेवल का गंदा कर देगा कि वो सच हो या झूठ हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एक दफ़ा वो बंदे की आत्मा रुल जाएगी जिसके खिलाफ इमरान खान साहब और उसकी कौमी यूथ ने सोशल मीडिया पर आकर बकना शुरू कर दिया। तो इसलिए शायद जनरल बाजवा को थोड़ा बहुत कोई होगा, वरना मेरे ख्याल में ये चीज़ें तो सामने आनी चाहिए। अब बहुत हो गया। ऐसे तो नहीं हो सकता ना कि आप चुप करके देखते रहें और इमरान खान साहब जो मर्जी करते रहें। लेकिन चलो, ये बाजवा साहब और इमरान खान का प्रॉब्लम है, लेकिन मेरे ख्याल में ये सच जो है ना वो कौम के सामने आना जरूर चाहिए। दोस्तों, एक बहुत बड़ी खबर ये है कि जस्टिस काजी फायज सा ने अपने साथी जजों पर बम फेंक दिया है। जी हाँ, उन्होंने एक ऐसा इकदाम कर दिया है जिसके साथी जजेस इम्तिहान में आ गए हैं। जस्टिस काजी फायज सा ने ऐसा रजाकाराना तौर पर अपने और
اہلیہ بچوں کے اثاثے سپریم کورٹ آف پاکستان کی ویب سائٹ پر ظاہر کر دی ہیں۔ تفصیلات کے مطابق جسٹس قاضی فائز حسن نے بطور چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ کوئی پلاٹ نہیں لیا۔ اسی طرح جسٹس قاضی فائز حسن نے بطور جج سپریم کورٹ کوئی سرکاری پلاٹ نہیں لیا۔ ان کو سرکاری پلاٹ کی آفر ہوئی جنہوں نے ٹھکرا دی۔ انہوں نے آمدن کے تمام مطابق ہر سال ٹیکس جمع کرایا۔ دستاویزات میں جسٹس قاضی فائز حسن نے کہا کہ ان کی ملکیت میں ڈی ایچ اے فیز 2 کراچی کا 800 مربع فٹ رہائشی پلاٹ ہے جو بطور وکیل پریکٹس کے پیسوں سے لیا اور اس پر گھر بنایا۔ جسٹس قاضی فائز حسن کے بینک اکاؤنٹ میں اس وقت 4,13,30,856 اور ایک فارن کرنسی اکاؤنٹ جس میں 41 لاکھ روپے سے زائد رقم ہے۔ جسٹس قاضی فائز حسن نے واضح کیا کہ ان کی اہلیہ سرینا عیسیٰ ان کی زیر کفالت نہیں۔ ان کی اہلیہ یو کے اور پاکستان میں اپنے الگ ٹیکس گوشوارے جمع کراتی ہے۔ جسٹس قاضی فائز حسن کی سال 2058 میں آمدن 1,13,972 روپے تھی۔ سال 2018 میں 22,0916 روپے ٹیکس ادا کیا۔ سن 2019 میں جسٹس قاضی فائز حسن کی سالانہ آمدن 1,71,45,972 اور سن 2019 میں 17,92,000 ٹیکس جمع کیا۔ دستاویزات کے مطابق سن 2019 میں سالانہ آمدن 1,71,45,972 اور 17,92,700 روپے ٹیکس دیا، اور 2020 میں 2,12,33,921 روپے 56,78,799 روپے ٹیکس پیڈ کیا۔ یہاں پر دلچسپ بات سامنے آئی ہے، قاضی صاحب کے پلاٹ پر قبضہ ہوا۔ زیارت میں قائد اعظم کی رہائش گاہ کے ساتھ ایک پلاٹ قاضی صاحب کے والد نے انہیں ورثے میں دیا۔ اس پلاٹ کے ایک حصے پر غیر قانونی طور پر بلوچستان کی حکومت نے قبضہ کر لیا۔ حساب لگائیں کہ قاضی صاحب اپنے اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے اس پلاٹ کا چھڑانے کے لیے نہیں کیا۔ ایسے جج کہاں ملیں گے کہ ان کو پتا تھا کہ وہ طاقتور ہیں، سپریم کورٹ کے جج ہیں، انہی کے پلاٹ پر اگر قبضہ کر لیا گیا ہے تو انہوں نے بطور چیف جسٹس آف پاکستان اپنا اثر و رسوخ استعمال نہیں کیا کہ وہ اپنا قبضہ حکومت بلوچستان سے چھڑا سکے۔ میرے خیال میں ایسے جج کہاں ملیں گے آپ کو جو اس وقت اپنا سارا کچھ یہ دیکھیں سپریم کورٹ میں جتنے جج ہیں 10 12 15 2 3 4 صرف ایک ایسا جج ہے جو رضا کرانہ طور پر اپنی ساری کی ساری پراپرٹی اپنی اور اپنے بچوں کی پوری دنیا کو دکھا رہا ہے کہ یہ میرے پاس ہے، اور اس کے علاوہ اگر کچھ ہوگا تو ظاہر ہے وہ پھر ان کے گلے پڑ جائے گا۔ اور وہ یہ بتا رہے ہیں کہ 2018 19 20 21 میں انہوں نے کتنے گوشوارے جمع کرائے، کتنا انہوں نے اس سے لینا کیا، کتنا لینا دینا کیا، یہ سارا کچھ انہوں نے بتا دیا۔ لیکن کوئی ایک بھی اور جج ایسا نہیں کر سکتا، کر ہی نہیں سکتا، چاہ کر بھی نہیں کر سکتا، کیونکہ اس کی ریزن یہ ہے کہ جو گھپلے دیکھیں۔ اب ایک جج صاحب کے بارے میں جو آ رہا ہے کہ ان کا ٹرک جو ہے وہ کھڑا ہے، ہاں جی، اب جس جج کا ٹرک کھڑا ہے اس کے ساتھ والے ججوں کے بھی ٹرک کھڑے ہوں گے، تو جن ججوں کے ٹرک کھڑے ہوں گے جو وکیل کی حیثیت سے اوپر ہے، دیکھیں یہاں پہ جسٹس اعجاز الحسن کے بارے میں جو انکشافات کیے جا رہے ہیں کہ جس قسم کی اور وہ بکتا رہا ہے، دلوں میں دماغ میں نفرت لے کے آگے چلتا رہا ہے، اور آج وہ اگر چیف جسٹس بن گیا ہے اور آگے جا کے وہ سنا چیف جسٹس بنے گا تو اندازہ کریں کہ وہ جو کر رہا ہے وہ کہاں اپنے احساس شو کرے گا، کہاں اس نے تباہی لائی ہوگی۔ تو اس لیے میرے خیال میں یہ قدر کرنی چاہیے ایسے ججوں کی جو میرے خیال میں پاکستان کی تاریخ میں شاید اپنا مقام ایک آپ ہی رکھتے ہوں گے، آگے جا کے انشاءاللہ تعالیٰ چیف جسٹس بنیں گے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو اس ملک کی خدمت کرنے کی توفیق دے اور ان کی زیر نگرانی پاکستان میں انصاف کے لیے بہتریاں پیدا کرے۔ دوستو، عمران خان صاحب کے گھر پر چھاپا جو پڑا تو اس کے بعد کوئی واش روم میں چھپنے کی بتا رہا ہے، تو کوئی برقع پہن کے چھپ میں بھاگنے کی بتا رہا ہے، لیکن جیسے بھی ہے عمران خان صاحب کو میرے خیال میں اس سے بہتر ہے کہ گرفتاری دے دینا چاہیے۔ دیکھیں گرفتار کون نہیں ہوا اس ملک میں، خاص طور پر عمران خان کے دور حکومت میں کیا کیا نہیں ہوا، جو لوگ گرفتار ہوئے ہیں، تو یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ اگر عمران خان میرا اگر مشورہ مانے تو گرفتار ہو جائیں، گرفتار ہو کر ان کو زیادہ ہیرو پتی مل جائے گی یا زیادہ ہیرو بن جائیں گے اپنے یوتھیوں کے سامنے بنسبت اس طرح بھاگنے سے۔ ایک کیس تو ان پہ ہے نہیں ہے، ان پر سینکڑوں کے حساب سے کیس ہیں، اور ایسے کیس ہیں جن میں وہ سزا ہو چکی ہے، صرف ان کی گرفتاری ہونی ہے، اور اس میں جب وہ گرفتار ہوں گے اور ان پر فرد جرم عائد ہوگی تو ڈیفینیٹ وہ نااہل بھی ہوں گے، اور اس کے علاوہ پارٹی کی رکنیت کا تو پتہ نہیں، لیکن کم از کم پارٹی کا ممبر، اسمبلی کا ممبر بننے کے لیے نااہل ہو جائیں گے، اور پھر اس کے علاوہ اب اور بہت ساری چیزیں ہیں جو ان کے خلاف ہوں گی۔
یہ ڈر میرے خیال میں عمران خان کو اتنا زیادہ نہیں ہے. اصل میں عمران خان صاحب تنہائی والا ڈر جو ہے نا وہ برداشت نہیں کر سکتے کہ عمران خان صاحب ایک چھوٹی سی جسے جن میں عمران خان نے لوگوں کو رکھا ہوا ہے اس کوٹھڑی میں اکیلے رہیں گے جب ان سے کوئی 10 15 20 دن کوئی ملے گا نہیں اور ان کو صرف کھانا دیا جائے گا. میں اس چیز کی بات نہیں کر رہا جو ان کی ضرورت ہے, تو وہ ویسے تنہائی میں مر جائیں گے کیونکہ وہ یوز ٹو نہیں ہے, انہوں نے پتہ ہی نہیں ہے, کبھی دیکھا ہی نہیں ہے جیل ہوتی کیا ہے. تو یہاں پر آ کر عمران خان صاحب کے لیے مشکلات ہیں, لیکن ہیرو بننے کا ایک بہترین موقع ہے کہ عمران خان صاحب گرفتاری دے دے, گرفتار ہو جائے, 15 20 دن مہینہ 2 اندر رہیں. کیس ایک نہیں ہے نا, اگر ایک کیس ہو تو اس میں ضمانت ہو جائے, تو یہاں پہ تو لائنیں لگی پڑی ہیں کیسوں کی, کیسے مطلب چلے گا. بٹ اینی ہاؤ عمران خان صاحب بھاگتے پھر رہے ہیں, لیکن ان کا جو ڈر ہے, اصل ڈر جو ہے جیل نہ جانے کا, وہ آپ سب کو پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات عمران خان پر رحم کرے, لیکن مجھے دکھائی نہیں دے رہا کیونکہ انہوں نے جتنی ظلم اور زیادتیاں کی ہیں خدا کی ذات نے اس کے بدلے بھی تو ان کو دینے ہیں نا. اپنا خیال رکھے, اجازت دیں, انشاءاللہ اگلے ویلوگ میں ملاقات ہوگی.